میں میں نور نور کی کی تلاش تلاش میں میں خدا خدا کے کے گھر گھر چلا چلا گیا، گیا، وہاں وہاں حضور حضور قلب قلب سے سے نماز نماز کو کو ادا ادا کیا، کیا، میں میں نور نور کی کی تلاش تلاش میں میں خدا خدا کے کے گھر گھر چلا چلا گیا، گیا، نماز نماز بوجھ بوجھ تو تو نہیں نہیں کہ کہ جلد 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 ہو ہو ادا، ادا، خوشی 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 خدا خدا کے کے گھر گھر نماز نماز میں میں کھڑا کھڑا رہا، رہا، خوشی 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 خدا خدا کے کے گھر گھر نماز نماز میں میں کھڑا کھڑا رہا، رہا، قبول قبول کر کر قبول قبول کر کر خدا خدا کو کو میں میں پکارتا، پکارتا، یہ یہ بندگی بندگی عبادتیں عبادتیں قبول قبول کر کر میرے میرے خدا، خدا، نماز نماز میں میں قیام قیام ہے ہے رکوع رکوع ہے ہے سجود سجود ہے، ہے، نماز نماز کو کو ادا ادا کیا کیا سکون سکون قلب قلب پا پا لیا، لیا، نماز نماز کو کو ادا ادا کیا کیا سکون سکون قلب قلب پا پا لیا، لیا، کہا کہا خدا خدا نے نے یہ یہ نماز نماز مقصدِ مقصدِ حیات حیات ہے، ہے، محافظ محافظ اس اس نماز نماز پر پر اے اے مومنو مومنو رہو رہو سدا، سدا، حضور حضور نے نے کہا کہا نماز نماز دین دین کا کا ستون ستون ہے، ہے، نماز نماز جسم جسم کی کی شفا، شفا، نماز نماز روح روح کی کی غذا، غذا، نماز نماز جسم جسم کی کی شفا، شفا، نماز نماز روح روح کی کی غذا، غذا، نماز نماز میں میں دوام دوام سے سے نماز نماز میں میں سرور سرور ہے، ہے، نماز نماز میں میں سرور سرور کے کے لیے لیے بھی بھی تم تم کرو دعا، مشاہدہ مشاہدہ جمال جمال باری باری کا کا ہمیں ہمیں نصیب نصیب ہو، ہو، نصیب نصیب ہو ہو یا یا یہ یہ مقام مقام رب رب ہمیں ہمیں ہے ہے دیکھتا، دیکھتا، نصیب نصیب ہو ہو یا یا یہ یہ مقام مقام رب رب ہمیں ہمیں ہے ہے دیکھتا، دیکھتا، نماز نماز کو کو سنوار سنوار کر کر ادا ادا کرے کرے ہر ہر احمدی، احمدی، نماز نماز میں میں لگے لگے رہو رہو مسیح مسیح وقت وقت نے نے کہا، کہا، حضور حضور نے نے کہا کہا نماز نماز زندگی زندگی نجات نجات ہے، ہے، نماز نماز تو تو حیات حیات ہے ہے حضور حضور نے نے بتا بتا دیا، دیا، نماز نماز تو تو حیات حیات ہے ہے حضور حضور نے نے بتا بتا دیا، دیا، صحابہ صحابہ کی کی مثال مثال ہو ہو انہی انہی کی کی راہ راہ پر پر چلو، چلو، صحابہ صحابہ کی کی طرح طرح نماز نماز سب سب کیا کیا کرو کرو ادا، ادا، صحابہ صحابہ کی کی طرح طرح نماز نماز سب سب کیا کیا کرو ادا، کرو ادا، میں میں نور نور کی کی تلاش تلاش میں میں خدا خدا کے کے گھر گھر چلا چلا گیا، گیا، وہاں وہاں حضور حضور قلب قلب سے سے نماز نماز کو کو ادا ادا کیا، کیا، میں میں نور نور کی کی تلاش تلاش میں میں خدا خدا کے کے گھر گھر چلا چلا گیا۔ گیا۔